Azad karo, azad karo, Quds ke
Kargil, Hujjatul Islam and Muslimin, Kata Sheikh Nazirul Mahdi Muhammadi Sahab, Sadat Ezam, Ulamae Kiram, Mu'minin, Jawanan, Assalamu Alaikum wa Rahmatullahi wa Barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim, Ya Ayyuhal Lazeen Amanu, In Tansurullaha, Yansurkum wa Yusabbit Abdamakum. اے ایمان والو اگر تم اللہ کے دین کی مدد کرو گے تو وہ تمہاری مدد کرے گا اور تمہیں ثابت قدم رکھے گا اللہ تعالی ہم سب کو دین کی مدد کرنے والوں میں قرار دے آج کا یہ عالمی یوم القدس کا جلوس بانی انقلاب رہبر کبیر حضرت آیت اللہ العظمی امام خمینی رحمت اللہ علیہ کے فرمان پر مرکزی امام جمعہ کی قیادت میں برگزار ہوا ہے آپ سبھی علماء و مومنین جوانان عزیز کا شرکت کرنے پر جمعیت العلماء اثناشریہ کرگل کی جانب سے شکریہ ادا کرتے ہیں جلسے کا آغاز تلاوت کلام پاک سے کرنے کے لیے میں دعوت دیتا ہوں محترم حجت الاسلام المسلمین آقا شیخ محمد طہا شاعری صاحب آپ دائز پہ تشریف لا کر آج کے اس جلسے کا آغاز تلاوت کلام پاک سے کریں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى إلى المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا جزاك الله Yeah.
لن تفسدن في الأرض مرتين ولن تعلن علوا كبيرا. فإذا بھی لوگ فلسطین کی حمایت میں اٹھ کھڑے ہوتے ہیں اور یہی بیداری
جو امام خمینی رحمت اللہ علیہ کے پیغام سے آئی ہے ان 40 سالوں میں ہم نے دیکھا ہے. ہم نے یہ بھی دیکھا ہے کہ اس یوم القدس کی وجہ سے جو مقاومتی محاذ تھا پوری دنیا کے اندر وہ ایک جگہ جمع ہوا ہے. ہم نے یہ بھی دیکھا ہے کہ عراق کے اندر جب داعش نے اپنا اثر نفوذ پیدا کرنا شروع کیا, جب شام کے اندر اپنا اثر نفوذ پیدا کرنے کی کوشش کی, تو یہی مقاومتی محاذ تھا, یہی یوم القدس کے فرزند تھے جنہوں نے 4 سال کے اندر داعش کا وہ تہس نہس تہس کر دیا. عزیزان محترم, ہم دیکھتے ہیں کہ یوم القدس شروع شروع میں یہ میراث ہماری تو ضرور ہے, لیکن یہ ہم نے پوری انسانیت کے لیے دروازہ کھولا ہے, بالخصوص پوری دنیا کے مستضعفین کے لیے. آج اس یوم القدس کے جلوسوں میں اگر آپ دنیا بھر میں دیکھتے ہیں, جارج گیلوے سے لے کر طرح طرح کے جو یورپین پارلیمنٹیرینس ہیں, یورپین تھنکرز ہیں, فلاسفرز ہیں, وہ سب یوم القدس میں حصہ لیتے ہیں. اور یوم القدس میں باشعور افراد بغیر کسی رنگ و نسل کے, بغیر کسی ذات پات کے, وہ شریک ہوتے ہیں اور مستضعفین سے, مظلومین سے اپنی حمایت کا, اپنی والہانہ فضل کا اظہار کرتے ہیں. عزیزان محترم, ہم نے دیکھا کہ اس یوم القدس کی وجہ سے جیسے امام خمینی رحمت اللہ علیہ نے فرمایا تھا کہ فلسطین کا مسئلہ کبھی ڈپلومیسی سے حل نہیں ہوگا, یہ مسئلہ مقاومت سے حل ہوگا. یہ مصلحتی مصالحتی ڈپلومیسی جو ہے یہ مقاومتی اسٹریٹجی کے سامنے فیل ہے. اور ہم نے دیکھا کہ کیسے ایکویشنز بدل گئے. ایک وہ اسرائیل تھا جس نے 70 کی دہائی میں 4 عرب ملکوں کو صرف ایک ہی ہفتے کے اندر ڈیر کیا تھا, یعنی کئی اسلامی ممالک کو گولان کی پہاڑیوں تک اسرائیل ایک ہفتے کے اندر قابض ہونے میں کامیاب ہوا. لیکن آج ہم دیکھتے ہیں کہ 2006 میں جب لبنان میں حملہور ہوتا ہے تو 33 دن کی ذلت آمیز شکست ہوتی ہے. اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں 22 دن حماس کے خلاف لڑتے ہیں, وہاں سے ذلت آمیز شکست ہوتی ہے. اور پچھلے سال تو ہم نے دیکھا کہ موافق کی بسات ہو رہی ہے اور اسرائیل جو ہے لوگ اپنا سر چھپائے نہیں چھپا پا رہے تھے, وہ اس لیے کہ وہ یہ سوچ رہے تھے کہ شاید ان کا گوہر کا دور ابھی چل رہا ہوگا, ان کے پتھروں کا دور ابھی چل رہا ہوگا. لیکن مظلوم فلسطینیوں نے جب ان کے پاس کوئی راستہ نہیں بچا, کیونکہ سب عرب ممالک نے اپنے دروازے بند کر دیے اسرائیل کے سامنے, سر تسلیم خم ہو گئے, تو فلسطینیوں کے پاس کوئی چارہ نہیں بچا سوائے اپنے دفاع کے لیے. اور وہ اپنے دفاع کے ذریعے, اور وہ دن دور نہیں ہے, ان قریب وہ دن ضرور آئے گا جیسا کہ مقام معظم رہبری نے فرمایا تھا کہ آئندہ 25 سے 27 سال کے عرصے میں آپ لوگ بیت المقدس میں نماز ضرور ادا کریں گے. اور ہمیں اس بات کا یقین کامل ہے کہ ان قریب وہ دن آئے گا جو فلسطین آزاد ہوگا اور اسرائیل غاصب کو, صہیونی ریاست کو اپنے وطن واپس لوٹنا پڑے گا جہاں سے وہ آ کے اس مقدس زمین پر قابض ہوئے تھے. عزیزان محترم, ہم نے دیکھا کیونکہ یہ یوم القدس یوم مستضعفین ہے, ہم اور آپ کے آس پڑوس کے حالات دیکھیے کہ جس طریقے سے یہ جو سامراجی طاقتیں ہیں ان کے اہلِ کار ہیں, بالخصوص داعش, اور یہ جو تفریحی ایونٹس ہیں, کبھی آپ کو پشاور کی مسجد لہو لہان کرتے ہیں, کبھی آپ کو افغانستان کے مزار شریف میں, کبھی کابل کے کسی سکول پہ حملہ ور ہوتے ہیں, اور ان کے سامنے رحم نامی کوئی چیز نہیں ہے. کیونکہ ایک بات یاد رکھیں, جس دل میں آل محمد کی محبت نہ ہو اس دل میں کبھی رحم نہیں ہو سکتا ہے. اور ان خونخوار جنگلی دہشت گردوں نے جو خون کی ہے ہولی کھیلی ہوئی افغانستان سے لے کر پاکستان تک, اور ابھی حال ہی میں قندس افغانستان کے اندر جو ایک شیعہ مسجد اہل سنت مسجد میں بھی دھماکہ کیا, اس سے ہمیں صاف ظاہر ہوتا ہے کہ کس طرح یہ ظلم و بربریت جاری ہے. پاکستان میں دہشت گردی بند کرو, پاکستان میں دہشت گردی بند کرو, افغانستان میں دہشت گردی بند کرو, پاکستان کے مظلوموں ہم تمہارے ساتھ ہیں, ہم تمہارے ساتھ ہیں, مردہ باد مردہ باد, مردہ باد مردہ باد, مردہ باد مردہ باد, مردہ باد مردہ باد, دہشت گردی
کارگل بند کرو، بند کرو،